मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम बरादरान इस्लाम, अहबाब अहले सुन्नत, आज हम अल्लाह ताला के फजल व करम से उसके घर में उसके एक महबूब बंदे, महबूब सुबहानी, कुतुब रब्बानी, शहबाज़ लामकानी, सैयदना शेख अब्दुल कादिर जीलानी अल हसनी वल हुसैनी शहंशाह बगदाद मीरा मुहियुद्दीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके ज़िक्र पाक के लिए हाजिर हैं। अल्लाह के वलियों का ज़िक्र करना ये कोई छोटी सी बात नहीं है, ये खुद रब्बुल आलमीन की सुन्नत है, खुद इमामुल अंबिया की सुन्नत, सहाबाए किराम की सुन्नत है। ये कोई छोटी सी बात नहीं। बाज़ लोग कहते हैं कि ये नया काम है, 11वीं करते हो, ये नया काम है, अब्दुल कादिर जिलानी के नाम की महफिलें करते हो, ये नया काम है। हम कहते हैं सिर्फ हम ही ऐसे नए काम नहीं करते, तुम भी करते हो। फ़र्क इतना है, तुम अपने मौलवियों का जिक्र करते हो, अपने उस्तादों और पीरों की महफिल सजाते हो, हम पीराने पीर की महफिल सजाते हैं। ये बात है मोहब्बत की। अल्लाह ने तुझे अपने वलियों की मोहब्बत दी नहीं जितनी तुम्हारे दिलों में तुम्हारे मौलवियों की, उस्तादों की मोहब्बत है, मदरसों की, मस्जिदों की मोहब्बत है। इतनी तुम्हारे दिलों में अगर अल्लाह के वली की मोहब्बत होती तो तुम्हें ये नजर ना आता और ये दो रंगी तेरे अंदर ना होती, ये दोहरा पैमाना ना होता। अगर तू इस बात में सच्चा है कि जो काम सहाबा ने नहीं किया, रसूल ने नहीं किया, वो बिदअत है, वो नया है, वो गलत है, वो नहीं होना चाहिए, तो फिर ये है कि तुम जितने जलसे करते हो वो क्यों करते हो? अगर सच्चे होते तो तुम भी कोई किसी तरह का जलसा ना करते, ना तुम मदरसा बनाते, ना तुम मस्जिद इस तरह बनाते कि मीनार भी बनाते, मेहराब भी बनाते, दरियां भी बिछाते, स्पीकर भी लगवाते, एसी भी लगवाते, और ये सारे नए अंदाज से इल्मे दीन जो है उसको तुम जारी करते, और कैमरों के सामने बैठकर साउंड सिस्टम पे रिकॉर्डिंग के साथ नेट पर, मीडिया पर, सोशल मीडिया पर तुम तबलीग दीन ना करते। अगर तुमने दीन तबलीग का भी नया अंदाज अपना रखा है, तालीम दीन का भी नया अंदाज अपना रखा है, मदरसे की शक्ल भी नहीं बना रखी है, मस्जिद भी की शक्ल भी नहीं बना रखी है, ये सारे तरीके शक्लें वो हैं जो सहाबा के दौर में नहीं थी। अगर ये सारा कुछ नया तेरे नजदीक जायज है और तुझे इसमें बिदअत गुमराही नजर ना आए तो फिर एक अल्लाह के वली पीराने पीर की महफिल सजाएं, 11वीं करें, तुम कहो ये नया काम है, पहले नहीं होना चाहिए। हम यही कहेंगे कि अल्लाह ने तुझे अपने वली की मोहब्बत अता ही नहीं फरमाई, और अल्लाह के वली की मोहब्बत ये पाकीज़ा दिलों में आती है। क्यों? अल्लाह ताला जब किसी बंदे से प्यार करता है ना, ये प्यार करना, इनका जिक्र करना छोटी सी बात। अल्लाह फरमाता है फज़कुरूनी अज़कुरकुम, और जिस कदर जिक्र अल्लाह के वली करते हैं मैं और आप नहीं करते। अल्लज़ीना यज़कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफ़क्करूना फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्द। फरमाया जो अल्लाह के वली हैं, वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा। ये कुरान अल्लाह का, ये किसकी शान बयान हो रही है? वलियों की। जिस तरह वो जिक्र करते हम जिक्र नहीं करते, तो अल्लाह फरमाता तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा। अब बताओ, जब वो जिक्र अल्लाह करते हैं, अल्लाह करता है कि नहीं? बोलो। अल्लाह करता भी है, अल्लाह करवाता भी है। अल्लाह मोहब्बत करता भी है, मोहब्बत करवाता भी है। आगे समझ। और ये हदीस पाक है, मुस्लिम बुखारी शरीफ के अंदर हदीसें हैं, बुखारी मुस्लिम के अंदर हदीसें हैं, तो जो करें। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी बंदे से प्यार करता है ना, अल्लाह किसी बंदे से, बोलो, प्यार करता है। क्या करता है? प्यार करता है। अल्लाह जब किसी बंदे से प्यार करता क्यों है?
حدیث مبارکہ کے اندر اللہ تعالیٰ پیار کرتا ہے جب بندہ اللہ کو راضی کرتا ہے، جب اس کے فرائض پہ عمل کرتا ہے، جب اس کی اطاعت کرتا ہے، جب اس کی مرضی پہ چلتا ہے، اس کی مرضی کے مطابق زندگی گزارتا ہے۔ حدیث پاک کے اندر ہے بندہ سب سے زیادہ رب کا قرب ان فرائض پہ عمل کر کے حاصل کر سکتا ہے جو اللہ بندے پر مقرر فرماتا ہے، اور اس کے بعد نوافل کی کثرت کر کے بندہ اللہ کا قرب حاصل کرتا ہے۔ فرمایا لا یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احببتہ، فرمایا بندہ نفل پڑھ پڑھ کے اپنا اتنا میرے قریب آتا ہے، فرمایا پھر کیا میں اسے اپنا محبوب بناتا ہوں، اور جب میں محبوب بناتا ہوں تو پھر کیا ہوتا ہے؟ فَكُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا، فرمایا پھر سنتا وہ ہے اس کی سماعت میں بن جاتا ہوں، دیکھتا وہ ہے اس کا دیکھنا میں بن جاتا ہوں، پکڑتا وہ ہے اس کا پکڑنا میں بن جاتا ہوں، چلتا وہ ہے اس کے اندر چلنے کی طاقت میں عطا کرتا ہوں۔ جب اللہ محبوب بناتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ قریب کر لیتا ہے۔ کیا کرتا ہے؟ اللہ اکبر۔ جب رب قریب کرتا ہے نا، حضور نے فرمایا ہے نا کہ ذاکر اور غافل میں اس طرح فرق ہے جس طرح زندہ اور مردہ میں فرق ہوتا ہے۔ ذاکر و غافل میں کس طرح فرق ہوتا ہے؟ یعنی جو ذاکر ہے وہ گویا کہ زندہ ہے، اور جو غافل ہے وہ مردہ ہے۔ یہ حدیث مبارکہ کے اندر مثال دی گئی تو پتہ چلا کہ یہ جو زندگی بیان کی گئی ہے نا، یہ زندہ و مردہ ہونا، یہ وہ زندگی نہیں، وہ موت نہیں جسے ہم جانتے ہیں کہ بندہ چل رہا ہے، چاہے وہ کافر ہے، چل رہا ہے، نبض چل رہی ہے، خون گردش کر رہا ہے، تو ہم کیا کہتے ہیں؟ زندہ ہے۔ اور جب نبض رک جائے، دل کی دھڑکن رک جائے، روح نکل جائے، جسم بے جان ہو جائے، حرکت چھوڑ دے، تو ہم کہتے ہیں مردہ ہے۔ ہم اسی زندگی موت کو جانتے ہیں نا، لیکن رب رسول کے نزدیک صرف یہی زندگی موت نہیں، یہ بھی زندگی موت ہے، لیکن یہ الگ قسم کی ہے۔ اصل زندگی موت وہ ہے جس کو رب رسول نے اس انداز سے بیان کیا کہ جب رسول اللہ نے مکے میں اعلان کیا، دین کی طرف بلایا، ابو جہل، ابو لہب، عتبہ، شیبہ، ولید بن مغیرہ، یہ جتنے گستاخ تھے، اللہ جب رسول اللہ بار بار انہیں کہتے او اسلام قبول کر لو، او لا الہ الا محمد رسول اللہ پڑھ لو، اللہ کی توحید مان لو، یہ شرک چھوڑ دو، سیدھے رستے پہ آ جاؤ، دوزخ میں چھلانگ نہ مارو، تو وہ سارے جب آگے سے تسلیم نہ کرتے، رسول اللہ کی بات نہ مانتے، تو اللہ نے اپنے محبوب کی تسلی کے لیے فرمایا انک لا تسمع الموتى، اے محبوب تم مردوں کو سنا نہیں سکتے، تم مردوں کو سنا نہیں سکتے۔ یہ کس مردے کی بات ہے؟ رسول اللہ کسی قبرستان میں نہیں گئے تھے کہ جا کے آپ قبرستان پہ کھڑے ہو کے کہہ رہے تھے کسی قبر والے کو پڑھو لا الہ محمد رسول اللہ، تو اوپر سے آیت آ گئی ہو کہ اے محبوب تم مردوں کو، یہ کس مردے کی بات ہے؟ وہ جو چلتے پھرتے تھے، وہ جو ابو لہب تھا، ابو جہل تھا، جو بات نہیں مانتے تھے، نبض چل رہی تھی، لیکن جن کے دلوں پر ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، یہ ان کی بات ہے کہ جو چلتے ہیں، سنتے ہیں، رب فرماتا ہے کان بھی نہیں، دل ہے، دھڑکن فرمایا مورے لگ گئیں، آنکھیں دیکھ رہی ہیں، فرمایا پردے ہیں، یہ ان کی بات تھی۔ رب نے فرمایا محبوب گھبراؤ نہیں، یہ مردہ ہے، یہ مردہ ہے۔ پتہ چلا زندگی موت اس کا معیار رب رسول کی بارگاہ میں اور ہے، یہ مردہ ہے۔ بدر ہے، بدر، مقام بدر ہے، ٹھیک ہے، ادھر 313 ہے، ادھر 1000 کے قریب ہے۔ اللہ رسول کی بارگاہ میں انہوں نے جانیں پیش کر دی، نذرانے پیش کر دی، سبحان اللہ۔ ادھر احد، مقام احد، غزوہ احد، وہاں صحابہ اکرام شہید ہوئے، جو تھے نا منافق مشرک، انہوں نے کہا مر گئے، مر گئے، جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے، اب انہیں کیا حاصل ہوا؟ یہ تو آئے تھے مارنے، خود مر گئے۔ جب انہوں نے یہ مرنا مرنا کہا نا، رب کو گوارا نہ ہوا کہ
کہ جو میرے نام پر جان دے دے کوئی بدبخت اسے مردہ کہے. کریم نے فرمایا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. ایک جگہ اللہ کریم نے فرمایا جو ہمارے راستے میں قتل ہو جائے جنہیں قتل کر دیا جائے فرمایا تمہارے منہ سے ایسا نہ نکلے وہ مر گئے وہ مردہ. فرمایا نہ وہ مردہ نہیں وہ زندہ ہیں لیکن ان کی زندگی تمہارے شعور میں نہیں آ سکتی. مطلب یہ تم جس زندگی کا موت کا شعور رکھتے ہو وہ اور ہے. ایک اور زندگی بھی زندگی اور موت ہے جو تمہارے شعور سے باہر ہے. جب تک تم اس دنیا کے اندر ہو تمہیں کوئی پتہ نہیں اور زندگی بھی موت ہے. جب خود مرو گے پھر تجھے پتا چلے گا زندگی موت اور بھی ہوتی ہے. پھر قبروں کے اندر بھی زندگی دی جاتی ہے. اسی طرح اللہ کریم نے فرمایا نانا جو میرے راستے میں مارے گئے انہیں مردہ نہیں کہنا. اللہ کریم کو اب بھی گوارا نہ ہوا. اللہ کریم نے اللہ کریم نے مزید اس سے آگے تاکید فرمائی منع فرما دیا. ہو سکتا ہے کوئی یہ سمجھ لے کہ بھئی کہنا نہیں ہے مردہ اس لیے اللہ کریم نے مزید آگے اس بات سے سوچنے سے بھی منع فرما دیا سمجھنے سے بھی منع فرما دیا. فرمایا وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. فرمایا سوچنا بھی نہیں وہ مردہ ہے. سوچنا بھی نہیں وہ مردہ ہے. سوچنا بھی نہیں. تو اس لیے یہ اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں نا اللہ کے بندے یہ یہاں بھی زندہ ہوتے ہیں قبروں میں بھی زندہ ہوتے ہیں. اور جو ہوتے ہیں نا ہمارے جیسے غافل وہ وہاں یہاں چلتے پھرتے بھی مردہ ہوتے ہیں چلتے پھرتے بھی مردہ ہوتے ہیں قبروں میں بھی مردہ ہوتے ہیں. سمجھ آ رہی بات کی. اور جو اللہ کے ولی ہیں وہ یہاں بھی زندہ قبروں میں بھی زندہ. اور صرف قبروں میں وہ زندہ نہیں ان کی قبریں بھی زندہ. بولی ان کی قبریں بھی زندہ کو قبریں بھی زندہ قبریں بھی زندہ. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ نے جب وصال فرمایا نا امام بخاری سارے آنکھوں رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے محدث محسن امت کے جنہوں نے سب سے معتبر ترین حدیث کا ذخیرہ امت کو عطا فرمایا. سب سے زیادہ معتبر حدیث کا ذخیرہ احادیث مبارکہ وہ ہیں جو امام بخاری نے نقل فرمائی. یعنی بخاری شریف کی جو اکثر حدیث ہیں وہ باقی ساری کتابوں کی اکثر حدیث سے بھی زیادہ اکثر حدیث سے صحیح ترین حدیثیں. اب وہ امام بخاری جو ساری زندگی جس نے رسول اللہ کی حدیث کی خدمت کی اللہ پھر مرنے تو نہیں دیتا. اللہ نے پھر امام بخاری کو زندہ نہیں کیا امام بخاری کی قبر کو بھی زندہ کیا. جب آپ قبر میں گئے دفن کیا گیا تو حضرات گرامی لوگوں نے محسوس کیا کہ یہاں کوئی اگربتی نہیں کوئی خوشبو نہیں کوئی جناب کچھ بھی نہیں کیا گیا. یہ خوشبو کہاں سے آتی ہے یہ خوشبوئیں کہاں سے آ رہی ہیں. جب لوگوں نے محسوس کیا تو قبر کی مٹی سے خوشبو آ رہی ہے. دو مارو کٹھے مارو خیر کٹھے مارو. نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ اہل سنت والجماعت شان اولیاء.
अच्छा देखिए, कब्र की मिट्टी से लोगों ने महसूस किया कब्र की मिट्टी से खुशबू आती है। अब ये आजकल कहते हैं देखो जी ये बरेलवी हैं या अहमद रजा के मानने वाले हैं, ये कब्रों पे जाते हैं, कब्रों की बरकत हासिल करते हैं। और भाई अहमद रजा खां बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह को तो विसाल फरमाए, ज्यादा ज्यादा आपका जमाना तो 150 साल या 200 साल, 250 साल पहले का है। ये इमाम बुखारी वो बंदा है जो 3री सदी, इमाम बुखारी आज से तकरीबन 1100 साल पहले के हैं, 1200 साल पहले के हैं। उस वक्त जब लोगों ने महसूस किया ना कि कब्र की मिट्टी से खुशबू आती है, तो वो बरेलवी नहीं थे, यानी वो बरेलवी कहलवाने वाले सुन्नी थे। हम भी सुन्नी है, वो भी सुन्नी थे, अकीदा उनका भी जो था वो ही हमारा अकीदा है। मतलब यह है कि बरेलवी बरेलवी कह के जो तुम धोखा देते हो, ये 2 नंबरी फराड है कि ये बरेलवी कहलवाने वाले को अकीदा इनका नया होगा। अकीदा नया नहीं बरेलवी कहलाने वालों का, अकीदा वही है जो आज से 1000 साल, 1100 साल, 1200 साल बल्कि रसूलुल्लाह के सहाबा का अकीदा था। अब वो बरेलवी नहीं कहलवाते थे, ना इमाम अहमद रजा उस वक्त पैदा हुए थे, लेकिन इसके बावजूद लोगों ने क्या किया, इमाम बुखारी की कब्र की मिट्टी उठा के ले जाते, बरकत हासिल करते। बोले क्या करते? वो भी सारे मुशरिक सन, माज़अल्लाह माज़अल्लाह, सांताहल अंदर मुंह पार के शिर्क। क्यों भाई? कब्र पे जाते हो, कब्र के जनाब बरकत लेते हो, वहां किसी न्याज लाते हो, वहां कब्र के साथ चीज बस करके ले आते हो, वहां जा कब्र को चूमते हो, वहां जाकर उनके वास्ते देते हो। और भाई हमने कहां से सीखा है? हमने घर से नहीं सीखा, हमने उम्मत के तसलसल से सीखा है। सदियों से उम्मत ये काम करते आ रहे। अगर हम मुशरिक हैं तो माई के लाल हिम्मत कर, उन लोगों को भी मुशरिक है जिन्होंने इमाम बुखारी की कब्र से मिट्टी उठाई थी, तेरा पता चल जाए। सुल्तान आरिफीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने की होया है साडी कौम जिवें शेर टुट दी, काश कदे कुरान ते भी टुटदी हुंदी। की होया तन ओदड़ होया। रसूलुल्लाह फरमाते हैं जो बंदे आपस में मोहब्बत करेंगे, अल मरउ मअ मन अहब्बा। सहाबी ने पूछा या रसूल अल्लाह क़यामत कब आएगी? क़यामत कब आएगी? आपने पूछा क्या इंतजाम किया? और कुछ नहीं, अल्लाह रसूल से मोहब्बत करता हूं। आपने फरमाया अलबर ओ मामन अहब्बा, बंदा उसी के साथ होगा जिससे मोहब्बत करता होगा। हम मोहब्बत करते हैं से पाक से, आप अगरचे इतने 100 साल पहले गुजर गए, इसके बावजूद हजरात गिरामी हम आपसे मोहब्बत करते हैं, मोहब्बत की वजह से जिक्र करते हैं, हम उम्मीद रखते हैं। रसूलुल्लाह ने फरमाया बंदा उसी के साथ होगा जिससे मोहब्बत करता होगा। यहां हमारे जिस्म जुदा हैं, हम कहां बगदाद कहां, हम कहां बगदाद कहां। हम 15वीं सदी में, गौसे पाक 6ठी सदी में, हम बाद में आए। कई 100 साल, ना जमाना एक, ना मकान एक, ना जमान एक, मकान भी अलग, जमान भी अलग, जमाना भी गुजर गया। हम इधर हैं, वो बगदाद में हैं, जिस्म जुदा है। लेकिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया अल मरउ मअ मन अहब्बा, बंदा उसी के साथ होगा जिससे हम उम्मीद रखते हैं क़यामत वाले दिन हम गौसे पाक के साथ होंगे। हुज़ूर ने फरमाया 2 मोहब्बत करने वाले जो अल्लाह रसूल के लिए मोहब्बत करते हैं, किस लिए? एक शर्क के अंदर, दूसरा गरब के अंदर, कोई मसला नहीं। जिस्म जुदा है, दिल तो जुदा नहीं। जिस्म जुदा है, दिल तो जुदा नहीं। क़यामत वाले दिन अल्लाह इकट्ठा फरमा देगा। बोलो अल्लाह ताला। मौलाना इलियास कादरी साहब पाकिस्तान कराची में रहते हैं। कहाँ रहते हैं? पाकिस्तान कराची में रहते हैं। लोग बांग्लादेश में भी हैं, अत्तारी बांग्लादेश में भी है, अत्तारी इंडिया में भी है, अत्तारी और मुल्कों के अंदर भी है। इलियास कादरी साहब कराची में रहते हैं, लेकिन उनके दीवाने दुनिया में रहते हैं। अब इस दुनिया में मुलाकात ना सही, क़यामत वाले दिन तो होगी। अगले दिन एक लड़के ने मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज किया, उसने कहा मैं बांग्लादेशी हूँ,
تو میں نے کہا کیا کرتے ہیں؟ کہتا ہے وہاں مدرسۃ المدینہ دعوت اسلامی کا، وہاں میں متعلم ہوں، میں تعلیم حاصل کر رہا ہوں، وہاں میں پڑھتا ہوں، ہم آپ کی تقریریں سنتے ہیں، ہمارے استاد بھی سنتے ہیں۔ بہت آئے پہ میں نہ سنن جی جی سمجھ آ رہی بات ہے؟ تو بھائی بات یہ ہے کہ قیامت والے دن اللہ کریم جل وعلا اکٹھا فرما دے گا۔ اس لیے سلطان بہو فرماتے ہیں کی ہویا تن در ہویا پر دل ہرگز دور نہ تھی وے سیکوہاتے میرا مرشد وسدا، سیکوہاتے میرا مرشد وسدا پر مینو وچ حضور دسی وے جس دے اندر عشق دی رہتی، جس دے اندر عشق دی رہتی او بن شرابوں کھیوے تے نام فقیر تینا دا باہو، سارے آنکھوں نام فقیر تینا دا باہو، نام باہو نام بوری دانے والی چکنی اوکھی ہے یا شیر اچا پڑھنا اوکھی؟ اے دسو، نہیں مزاق نہیں کرنا، اے سوکھا ہے کہ وہ سوکھا؟ تو اڈے واسطے اوکھا سڑ واسطے اوکھا نام فقیر تینا دا باہو، نام فقیر دا باہو او قبر جنا دی جیوے